बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। CSS गाइडेंस प्रोग्राम एक ऐसा प्रोग्राम है जो आपको सेल्फ सफिशिएंट बनाएगा कि आपने अपनी तैयारी किस तरीके से शुरू करनी है। सोशल मीडिया पर जितने भी क्वालिफायर्स हैं, आप तमाम स्टूडेंट्स उनको अप्रोच करते हैं और पूछते हैं कि हम CSS किस तरीके से करें, हम एक गाइड करें। तो ये गाइडेंस प्रोग्राम उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए है जो सिर्फ थोड़ी बहुत गाइडेंस चाहते हैं। वो चाहते हैं कि सिर्फ उन्हें बता दिया जाए कि हम कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, किस सब्जेक्ट को किस तरह टैकल करना है। इस प्रोग्राम में हम आपको सिलेबस नहीं पढ़ाएंगे, इस प्रोग्राम में हम आपको गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे कि आपके 12 सब्जेक्ट्स किस तरीके से कवर होते हैं, कहाँ से कवर होते हैं, और जो क्वालिफाई कर जाते हैं वो किन सोर्सेस को कंसल्ट करते हैं और उनकी क्या स्ट्रैटेजीज होती हैं जो वो करके पास कर जाते हैं। बात करते हैं कुछ हाइलाइट्स की। इस प्रोग्राम में हम सबसे पहले गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे 12 सब्जेक्ट्स की। उसके साथ साथ इसमें एक पूरा एक चैप्टर है, एक लेक्चर है बल्कि, जो आपकी राइटिंग स्किल्स पर बात करेगा कि आपने अपनी राइटिंग स्किल्स को किस तरीके से एनहांस करना है। फिर इस प्रोग्राम में जो आपके फर्स्ट 2 लेक्चर्स हैं वो पर्टिकुलरली आपको सिखाया जाएगा एसे राइटिंग के हवाले से, क्योंकि एसे राइटिंग से रिगार्डिंग स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स हैं। तो एसे राइटिंग को हम जब देखेंगे तो उसमें आपके राइटिंग स्किल्स को भी पॉलिश किया जाएगा कि ऐसी क्या एक्टिविटीज़ करनी चाहिए, ऐसी क्या टेक्निक्स हैं, ऐसी कौन सी राइटिंग प्रैक्टिस है, किस तरीके की राइटिंग प्रैक्टिस करनी चाहिए जो आपके रिटन एक्सप्रेशन को इम्प्रूव करती है, जो आपको ऐसे के स्ट्रक्चर में मदद देती है और ओवरऑल आपको एक रिटन एग्जाम के लिए तैयार करती है। फिर साथ ही जब हम प्रेसियन कंपोजिशन की बात करेंगे तो हम लैंग्वेज की बात करेंगे कि आप अपनी इंग्लिश लैंग्वेज को किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनके बेसिक ग्रामर के इश्यूज होते हैं, मगर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनकी बेसिक ग्रामर बिल्कुल ठीक होती है मगर स्टिल उनका एक्सप्रेशन वीक होता है और उनकी एडवांस लेवल ग्रामर के इश्यूज होते हैं। ये भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आप 12 लेक्चर्स जो हैं, 12 सब्जेक्ट्स जो हैं, आपको जब उनकी गाइडेंस मिल जाएगी, ये 10 रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे जो आपको मिलेंगे ताकि आपका जो वक्त है वो सेव हो सके। उसके बाद मैंने इस प्रोग्राम को इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि आपको एक प्रॉपर असाइनमेंट दी जाएगी जिसमें वेरियस क्वेश्चंस होंगे। क्वेश्चंस रिगार्डिंग योर सब्जेक्ट सिलेक्शन पे एक पूरा हमारा लेक्चर होगा जिसमें आपको 12 सब्जेक्ट्स के बारे में बताया जाएगा कि क्या है प्रोज एंड कॉन्स हर सब्जेक्ट को लेकर, और फिर आप उसको डिसाइड करेंगे जो न्यू स्टूडेंट्स हैं कि आपको कौन से सब्जेक्ट्स लेने चाहिए। हमारा काम होगा सिर्फ आपको नॉलेज प्रोवाइड करना। उसके बाद आपको एक असाइनमेंट दी जाएगी जिसमें आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे और आपसे एक राइटअप लिखवाया जाएगा। उस राइटअप को हम इवेल्युएट करेंगे कि आपकी क्या स्ट्रेंथ्स हैं, आपकी क्या वीकनेसेस हैं, और उसके बाद आपका एक 1-on-1 सेशन होगा मेरे साथ जिसमें फर्स्ट हाफ में हम आपकी सारी जो क्वेरीज हैं रिगार्डिंग एनीथिंग जो आपको ड्यूरिंग लेक्चर्स आई, तो वो आप सारी नोट डाउन करेंगे और वो सारी क्वेरीज जो होंगी वो आंसर की जाएंगी। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपका प्लान क्या होना चाहिए प्रिपरेशन का, आपको अपनी तैयारी को किस तरह लेकर चलना चाहिए। एक कस्टमाइज्ड प्रोग्राम होगा, एक कस्टमाइज्ड प्लान होगा जिसको फॉलो करके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। ये प्रोग्राम इसलिए बनाया गया है क्योंकि स्टूडेंट्स को पता ही नहीं है कि एक रिटन एग्जाम किस तरह क्रैक किया जाता है। स्टूडेंट्स आते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर और वो चाहते हैं कि उन्हें गाइडेंस प्रोवाइड की जाए, मगर गाइडेंस सीएसएस की बहुत रेयर है। आपको एक आधा पॉइंट कहीं से पता चल जाएगा मगर टुकड़ों में आपको गाइडेंस प्रोवाइड की जाती है। तो मैंने ये सोचा, मेरी ये कंट्रीब्यूशन है इस प्रोग्राम को लेकर कि हम एक ऐसा प्रोग्राम बनाएं जो आपके लिए सीएसएस की जर्नी को आसान बनाए। Making CSS an enjoyable journey, not a nightmare for aspirants. CSS को लेकर आप परेशान ना हो। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस जो हैं, हर स्टूडेंट जिनका ख्वाब है, मैं चाहती हूँ कि इस प्रोग्राम में आपकी जो पिक्चर है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस को लेकर वो क्लियर हो जाए। एटलीस्ट एक रोड मैप आपको पता चल जाए कि क्या करना होता है क्वालिफाई करने के लिए, एंड देन इट्स अप टू यू कि आप उस चीज़ को किस तरह टैकल करते हैं। और अगर आप वाकई में सीएसएस को क्वालिफाई करना चाहेंगे तो आप ज़रूर मेहनत के साथ और इस गाइडेंस के साथ आप ज़रूर क्वालिफाई कर जाएंगे। अब बात करते हैं
تھوڑی سی مزید کہ ہم اس پروگرام میں مزید کیا کیا چیزیں ڈسکس کریں گے. جیسے کہ سب سے پہلا جو لیکچر ہوگا اس پروگرام میں وہ سبجیکٹ سلیکشن پر ہوگا. سبجیکٹ سلیکشن میں ہم فیکٹرز کی بات کریں گے کہ آپ آپشنل سبجیکٹس کو سلیکٹ کرتے ہوئے کون سے فیکٹرز کا خیال رکھنا چاہیے. پھر ان ڈیپتھ انالیسس کریں گے کہ ہر سبجیکٹ کے کیا پروز اینڈ کونز ہیں، کیونکہ جو اس فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں انہیں بہت اچھے سے معلوم ہوتا ہے کہ کون سے سبجیکٹس اسٹوڈنٹ کے فیور میں جاتے ہیں اور کون سے نہیں جاتے. پھر کچھ اسٹوڈنٹس کی کیس اسٹڈیز ہیں کہ جنہوں نے جو سبجیکٹس آپٹ کیے ان کا کیا رزلٹ نکلا اور کون سے سبجیکٹس ہیں جو ان کے لیے فیوریبل رہے. پھر ہم لیکچر نمبر 2 میں انگلش ایسے پہ بات کریں گے. ہم برین اسٹارمنگ ٹیکنیکس کو ڈسکس کریں گے کہ برین اسٹارمنگ کی ٹیکنیکس آپ کو کتنا زیادہ فائدہ دیتی ہیں آپ کے انگلش ایسے میں. پھر تھیسس اسٹیٹمنٹ میں آپ کو لکھنا سکھاؤں گی اور آؤٹ لائن پہ ہم بات کریں گے کہ آؤٹ لائن کس طریقے سے بنتی ہے. سب سے پہلا میں نے لیکچر انگلش ایسے کا اس لیے رکھا ہے کیونکہ ایک مسکنسیپشن ہے اسٹوڈنٹس کو کہ ہم اپنا تمام کنٹینٹ پریپیئر کر لیں گے تبھی ہم انگلش ایسے کو پاس کر سکتے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. یہ بیسکلی آپ کی کریٹیوٹی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنے زیادہ کریٹیو ہیں. تو فرسٹ لیکچر میں آپ کو کریٹیو رائٹنگ سکھاؤں گی کہ آپ اپنی ایگزسٹنگ نالج کے تھرو ایک اچھا ایسے اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. لیکچر نمبر جو 3 ہے وہ مزید ایسے رائٹنگ پر ہوگا کیونکہ ایسے رائٹنگ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جو آپ خود سے پریپیئر نہیں کر سکتے. اس کو آپ کو کسی مینٹور کی ضرورت ہوتی ہے. تو انگلش ایسے پر ہم 2 لیکچرز پڑھیں گے اور انشاءاللہ تعالی یہ لیکچرز جب آپ کور کریں گے تو آپ کے تمام کوسچنز جو ہیں ریگارڈنگ انگلش ایسے وہ سولو ہو جائیں گے اور میں آپ کو بتاؤں گی کہ جو پورا ریلیونٹ مٹیریل ہے انگلش ایسے کا اس کو ہم کس طریقے سے کور کر سکتے ہیں، کہاں سے کور کر سکتے ہیں اور یہ کس طریقے سے ہوتا ہے. آپ کے جو 11 مزید جو دوسرے سبجیکٹس ہیں وہ کیا رول پلے کرتے ہیں آپ کے انگلش ایسے میں. نیکسٹ لیکچر جو ہوگا ہمارا پریسین کمپوزیشن پہ ہوگا. یہ ایک ایسا پیپر ہے جس میں آپ نے ایک اسٹریٹجی فالو کرنی ہوتی ہے. یہ پیپر اسٹریٹجی کے بغیر پاس نہیں ہوتا. تو اس پیپر کی ہم اسٹریٹجی ڈسکس کریں گے کہ اس میں 3 کمپوننٹس ہیں اس پیپر کے اور وہ تینوں کمپوننٹس جو ہیں آپ اچھے سے پریپیئر کرتے ہیں تبھی جا کر آپ کا یہ پیپر پاس ہوتا ہے. اور اس لیکچر میں زیادہ فوکس آپ کے لینگویج پر کروں گی کیونکہ یہ ایک لینگویج کا پیپر ہے کہ لینگویج کو آپ کس طرح امپروو کر سکتے ہیں. دین نیکسٹ لیکچر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس میں ہم اوور آل ریٹن ایگزام کے جو ڈائنامکس ہیں کہ 20 مارک کا کوسچن کس طرح اٹیمپٹ ہوتا ہے، سیلف ایکسپلینیٹری ہیڈنگز کس طرح بنتی ہیں، ایک ٹاپک کو 360 ڈگری پریپیئر کرنے کے کیا ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، نوٹس کس طرح بنائے جاتے ہیں اور اوور آل جتنی بھی باتیں ریلیٹڈ ٹو ریٹن ایگزام ہوتی ہیں وہ تمام باتیں اس لیکچر میں کور ہوں گی. اینڈ بلیو می اس پروگرام کو بنانے، یہ جو پروگرام بنا ہے یہ ایک ریسرچ بیسڈ پروگرام ہے. آپ لوگوں سے اسٹوڈنٹس سے ریسرچ کر کے میں نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ جو اسٹوڈنٹس کی نیڈ ہے، جن چیزوں میں اسٹوڈنٹ سفر کر رہا ہے، جن اسٹوڈنٹس کو پتہ ہی نہیں ہے، اپنا ایک اٹیمپٹ دوسرا اٹیمپٹ ضائع کر جاتے ہیں، تو یہ خاص پروگرام ان کے لیے ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ کو ڈائنامکس پتہ ہونی چاہیے کمپٹیٹیو ایگزامینیشنز کے. نیکسٹ لیکچر آپ کا کور کرے گا کہ آپ کے جو کمپلسری سبجیکٹس ہیں اس میں کون سے آپ کو اسٹریٹجیز کرنی چاہیے تاکہ آپ میکسیمم اسکور کر سکیں. پاس پیپر انالیسس کریں گے، ہم ان کا سبجیکٹ میٹر سمجھیں گے، ان کی ٹیکنیکس کو سمجھیں گے، ریکمینڈڈ سورسز پر بات کریں گے کہ آپ تمام چیزیں کس طریقے سے پریپیئر کر سکتے ہیں. یہ پروگرام جو ہے بیسکلی آپ کو سیلف سفیشینٹ بناتا ہے کہ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ہمارے پاس کمپٹیٹیو ایگزامینیشنز میں وہ سیلف اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں مگر سیلف اسٹڈی کے ساتھ ساتھ وہ یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ ان کے پاس تھوڑی سی گائیڈنس پھر بھی ہونی چاہیے. بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ خود سے پڑھ کر CSS کر جاتے ہیں مگر ایک رائٹ اپروچ، ایک رائٹ گائیڈنس ان کے لیے یہ سفر بہت زیادہ آسان بنائے گا. لیکچر نمبر 7 میں ہم بات کریں گے آپشنل سبجیکٹس کی. ہم تمام آپشنل سبجیکٹس کے سورسز کو ڈسکس کریں گے، ان کی اسٹریٹجی کو ڈسکس کریں گے. اور یہ جو لیکچر ہے میں نے ایک بڑی ریسرچ کے ساتھ اس کو پریپیئر کیا ہے. بہت سارے جو کوالیفائرز ہیں ہمارے پاس ان سب سے جو ان کے آپشنلز تھے تمام کوالیفائرز سے کانٹیکٹ کر کے ان کی اسٹریٹجیز کو کلیکٹ کر کے ہر سبجیکٹ پر میں نے اچھے سے سورسز ان کی اسٹریٹجیز کو کلیکٹ کیا ہے تاکہ جو اسٹوڈنٹ بھی جو سبجیکٹ رکھنا چاہتا ہے اس کے لیے کوئی بھی مسئلہ نہ ہو کہ وہ کہاں سے پریپیئر کرے، کس طریقے سے پریپیئر کرے اور اسکور کس طرح حاصل کرے. پھر پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ ہم بات کریں گے کہ دیکھیں یہ ایک تھوڑا لمبا
پروسیس ہے، اور آپ کی پرسنالٹی، آپ کی اسٹرینتھس، آپ کی ویکنیسز، آپ کی ڈیلی روٹین، آپ کے لرننگ سٹائلز بہت زیادہ معنی رکھتے ہیں کمپٹیٹیو ایگزامس کو کوالیفائی کرنے کے لیے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ لیکچر ہوگا. اور لیکچر نمبر 10 جو ہے میرا پرسنل فیوریٹ ہے. اس میں تھوڑی سی آپ کو اسپرچول گائیڈنس ملے گی میری طرف سے، تاکہ آپ اسٹریس کا، فیئر آف فیلئر کا، انزائٹی کو، اوور تھنکنگ کو تھوڑا سا کنٹرول کر سکیں، اور اچھے طریقے سے آپ اپنے کمپٹیٹیو ایگزامس کی تیاری کریں اور کامیاب ہوں اور اپنے خوابوں کو حقیقت بنائیں. یہ میری ایک چھوٹی سی کنٹریبیوشن ہے گائیڈنس پروگرام، جو میں چاہتی ہوں کہ تمام ایسپیرنٹس تک پہنچے، اور کوئی بھی ایک ایسا اسٹوڈنٹ نہ ہو جو یہ کہہ دے کہ ہمارے پاس تو گائیڈنس ہی موجود نہیں تھی، ہم کس طریقے سے CSS پاس کرتے. تو جی آپ کے پاس گائیڈنس موجود ہے.